अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाक एक्सक्लूसिव टीवी। गवर्नर सिंध ने आज मीडिया को कवरेज से रोक दिया। क्यों रोका? उसकी वजह ये थी कि गवर्नर सिंध ने कहा कि कुछ अफराद ऐसे हैं जो अपना चेहरा या अपनी तस्वीर नहीं चाहते, इसलिए आप लोग भी इनकी कवरेज ना करें। इस मौके पर गवर्नर सिंध लोगों से मिले, उन्होंने राशन तकसीम किया, लेकिन इसकी कवरेज नहीं हुई क्योंकि मैंने जैसे आपको पहले बताया कि लोगों को इतराज़ था, इसलिए गवर्नर सिंध ने किसी की वीडियो नहीं बनवाई और सबको जो है राशन दिया, व्हील चेयर दी और दीगर चीज़ें फराहम की। ये सिलसिला अगले 6 माह तक जारी रहेगा। आइए आपको दिखाते हैं इस मौके पर गवर्नर सिंध ने मीडिया से बात करते हुए क्या कहा। आप इधर आ जाएं, आप रुखसाना इधर, आप इस तरफ आ जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप सबको जो यहाँ मदऊ किया गया है, मीडिया के दोस्तों को, बड़े दिन से आप सबके सामने है कि हम एक बात कर रहे थे कि इस शहर के और इस सूबे और इस मुल्क के लोगों को ताकतवर कैसे बनाया जाए। वो लोग जो 20,000 और 25,000 रुपये महीना कमाते हैं और घर में 5-5 अफराद मौजूद हैं, तो कैसे गुजारा करें। और इस चीज़ का सवाल हर एक तरफ से आता है कि भाई लोग बेरोज़गारी की तरफ जा रहे हैं, माशी बहरान है। और जब हम IMF की किस्तों के इंतज़ार में अपना सारा टाइम सर्व कर रहे हों, तो वहाँ जो आवाम है जिसकी पहुँच सिवाय लोगों से दरख्वास्त करने के, मुख्तलिफ़ ऑफिसेस के धक्के खाने के अलावा और कुछ नहीं थी, तो ऐसे में एक प्रोग्राम जिसको ताकतवर पाकिस्तान का नाम दिया गया और हमारे एक यूनिटी फूड के फ़र्रुख अमीन साहब मेरे पास आए ज़फ़र अब्बास JDC के साथ, और उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि जो बेरोज़गार लोग हैं उन्हें घर तक राशन पहुंचाया जाए और 6 महीने तक उनकी कफ़ालत की जाए, और लोगों को जो अपने बच्चों को जहर दे देते हैं, ख़ुदकुशी की तरफ चले जाते हैं, वो इक़दामात से रोकें और उन तक जो है वो बआसानी बड़ी रिस्पेक्ट से राशन पहुंचाया जाए और पहुंच जाए। तो मुझे वो उनकी बात बड़ी अच्छी लगी और फिर मैंने उनसे कहा कि मैं आपके साथ इसमें शाना बशाना खड़ा हूँ। और फिर फ़र्रुख अमीन साहब ने कहा कि आप ही हमारे पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर इस ताकतवर प्रोग्राम के ब्रांड एम्बेसडर बन जाएं और इसको ऑन करें प्रोग्राम को। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला अब शुरू हो गया है। आज वो लोग जो हमने गवर्नर हाउस के बाहर एक घंटी लगाई है, उसमें आके जो घंटी बजाते थे और अपनी मुख्तलिफ़ परेशानियां बताते थे, वहाँ राशन के हवाले से भी बात होती थी। तो हमारे यहाँ एक रुखसाना रज़ी साहिबा हैं जो इस सारे प्रोग्राम को देख रही थी, तो वो सबके नंबर भी नोट कर लेती हैं, सबसे बात भी होती है। तो आज उन लोगों को भी हमने यहाँ बुला लिया गवर्नर हाउस, और उसके साथ साथ हमने ये भी किया कि वो लोग जिनको ऐसी चीज़ों की ज़रूरत है, सिलाई मशीन की ज़रूरत है या व्हील चेयर की ज़रूरत है, तो उनमें भी ये चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाए। अब आगे सिलसिला क्या करना है, असल मकसद वो था कि आज आपको बुला के ये बताया जाए और इस शहर के रहने वालों को ये बताया जाए कि इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते से हम कराची की मुख्तलिफ़ UCs के अंदर जाके वहाँ इसी तरह का एक टेंट लगेगा, उस इलाके के लोगों की रजिस्ट्रेशन करेंगे और इनको एक कार्ड दे दिया जाएगा और वो कार्ड उनके पास होगा और वो चाहेंगे तो गवर्नर हाउस से आकर राशन कलेक्ट कर सकते हैं, और ये अपना एड्रेस लिखवा देंगे तो कोरियर सर्विस के थ्रू उनके पास ये राशन उनके घर पहुंच जाएगा। यूनिटी फूड ताकतवर प्रोग्राम को लेकर चल रही है। पहला 1 लाख राशन हमें यूनिटी फूड की तरफ से दिया गया है ताकि हम कराची में लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। उसके साथ साथ
10,000 راشن کی جو پیکٹ ہیں وہ بلوچستان کے حوالے کیے جائیں گے، وہاں ڈسٹریبیوٹ ہوں گے تھرو آرمی. ہم نے ریکویسٹ کی ہے وہاں کے کور کمانڈر صاحب سے کہ جی وہ اس کو ڈسٹریبیوٹ کرا دیں. 10,000 راشن کے پیکٹ ہم خیبر پختونخوا کے حوالے کر رہے ہیں کہ وہاں ڈسٹریبیوشن ہو جائے. 5,000 ہم نے آزاد کشمیر کے، جب میں ابھی گیا تھا تو پرائم منسٹر صاحب کو کہا ہے کہ آپ اپنے توسط سے وہاں لوگوں کو بٹوا دیں. اسی طرح پنجاب میں بھی 10,000 جو پیکٹس ہیں وہ ہم چاہتے ہیں کہ وہاں حکومت کے تھرو ہو جائے. اسی طرح ایئر فورس اور نیوی کو بھی ریکویسٹ کی ہے کہ وہ بھی اپنے لوگوں کے تھرو وہاں یہ راشن ان مستحق لوگوں تک پہنچا دیں جو بیچارے ڈیزرونگ ہیں اور بہت کسمہ پرسی کی حالت میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں. تو یہ 1,00,000 راشن کا جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ یو سی وائز ہم علاقوں میں جا کے لوگوں کی رجسٹریشن کر کے، تاکہ ایک گھر میں ایک راشن جو تقریباً 1 مہینے کے لیے 5 لوگوں کے لیے کافی ہوگا، اس کا سلسلہ اگلے ہفتے سے شروع کرنے جا رہے ہیں. اور پہلا جو 20,000 راشن کا جو پیکٹس ہیں یا جو ترسیل ہے 100 ٹرکوں میں، وہ انشاءاللہ اگلے 2 سے 4 دن میں اس گورنر ہاؤس میں یونٹی فوڈ کی فیکٹری سے آ جائے گی. یہاں ان کی ہیڈ آف کمیونیکیشن نگین رضوی یہاں موجود ہیں یونٹی فوڈ کی. وہ بھی آپ کو چاہیں گے تو بتا دیں گی کہ کیا سلسلہ ہے. لیکن مقصد صرف ایک ہے، اور وہ مقصد یہ ہے کہ ہر اس شخص تک وہ چیز پہنچائی جا سکے جو آج کے معاشی بحران کا شکار ہے اور وہ لوگوں کے آگے جا کے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا، سفید پوش ہے، پریشان حال ہے، بچوں کی نوکریوں کے مسئلے ہیں، گھر میں بیماری ہے. ابھی مجھے رخسانہ بتا رہی تھی کہ ایک اورنگی ٹاؤن سے خاتون یہ اپنے ساتھ ان کو گاڑی میں بٹھا کے لائی ہیں گیٹ سے، جن کے ہسبینڈ بھی نابینا ہیں، خود کینسر پیشنٹ ہیں، اور ان کو کئی مہینوں سے ویل چیئر نہیں مل رہی. مطلب آپ دیکھیں کہ کیا ستم ظریفی ہے کہ ایسے بھی تو لوگ ہیں جو جا کے سیلانی اور جے ڈی سی کے دروازے تک نہیں جا سکتے، مجبوری ہے، کون لے کے جائے. یہاں ایسے بھی لوگ آئے ہیں جن کو یہ نہیں پتہ کہ انڈس ہاسپٹل کہاں ہے. ایسے بھی بہت سارے لوگ ہیں جنہیں یہ نہیں پتہ کہ انہیں بیت المال سے کوئی سامان مل سکتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم ہر اس جگہ پر پہنچیں گے بھی، اور میڈیا کے توسط سے میں آج یہ اناؤنسمنٹ بھی کر رہا ہوں کہ اس شہر کراچی اور اس صوبے میں رہنے والا کوئی بھی شخص جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ کسی بھی حوالے سے پریشان ہے، بے روزگاری کے حوالے سے، راشن کے حوالے سے، یا کسی نوکری کے حوالے سے، وہ اس گورنر ہاؤس پر آ کر بیل بجا سکتا ہے. یہاں پر موجود نمبر 1366 پہ کال کر سکتا ہے. یہ ہمارا وعدہ ہے کہ ہر وہ چیز راشن سے لے کے ویل چیئر، سلائی مشین یا آئی ٹی کے کورسز میں اس کو ایڈمیشن کروانا یا اس کی نوکری کا ذریعہ وسیلہ بننا اس گورنر ہاؤس کا، یہ رات اور دن جاری اور ساری ہے. اور انشاءاللہ تعالی جب تک یہاں ہیں یہ کام اس لیے ہوتا رہے گا کہ آج جہاں سب سیاست میں مصروف ہیں، جہاں لوگوں کے پاس اپنی سیاست کے علاوہ کوئی دوسرا کام نہیں ہے، وہاں پر اللہ تعالیٰ یہ ہمیں توفیق دے رہا ہے کہ ہم آگے بڑھ کر لوگوں کی ویلفیئر کے کام کر سکیں. ان کو کچھ بہت تو نہیں دے سکتے، لیکن کم از کم ان کے جو آنسو ہیں وہ پوچھ سکتے ہیں. ہم کم از کم اس کی زندگی میں یہ چینج لا سکتے ہیں کہ اب اسے در بدر بھاگنا نہ پڑے. کم از کم گھر میں جو بچے ہیں وہ بھوکے نہ سوئیں. اس لیے یہ طاقتور پروگرام کے ساتھ میں کھڑا ہوا ہوں، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں یونٹی فوڈ کا، فاروق امین صاحب کا، ان کی ٹیم کا، کہ انہوں نے یہ سوچا کہ لوگوں تک کیسے رسائی کو ممکن بنایا جا سکے. تو پہلا 1,00,000 راشن ان کی طرف سے ہے. اس کے بعد یہ شہر مخیر حضرات سے بھرا پڑا ہے، وہ آئیں، اس پروگرام کا حصہ بنیں، اور یہ دیکھیں کہ کس طرح
ایک مظلوم شخص جس کے گھر میں 4 بچے ہیں، اس کے پاس کرائے کے پیسے نہیں ہیں، اس کے پاس نوکری نہیں ہے، تو وہ اپنے بچوں کا پیٹ کیسے پالے گا؟ ابھی میں جب یہاں آ رہا تھا تو 4 خواتین میری بہنیں واپس جا رہی تھیں، تو میں نے اے ڈی سی سے رک کے پوچھا کہ یہ کیوں واپس جا رہی ہیں؟ انہوں نے کہا وہ اس لیے واپس جا رہی ہیں کہ انہوں نے کہا یہاں تصویر کھینچ رہی ہے، یہاں میڈیا کھڑا ہے تو ہم سامنے نہیں بیٹھ سکتے۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، بس صرف ان کو وہیں پر فوراً جو دینا ہے دے دیں، کیونکہ دیکھیں ہر ایک کی عزت نفس